अस्सलामुअलैकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी दिल से ये दुआ है कि अल्लाह आप तमाम लोगों को शाद आबाद रखे और आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा करे। बिलाखिर आ गया जी वो शाहकार जिसका सबको इंतज़ार था। डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो अमेरिका के 47वें सदर के तौर पर हलफ उठा लिया है और आते ही डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो खड़ाक शुरू कर दिया, लेकिन उन्होंने बहुत सी से लोगों को मायूस भी किया क्योंकि बहुत से लोगों ने उनसे उम्मीदें बांध रखी थी और बहुत से लोग एक्सपोज हो गए हैं इस सब के अंदर। ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही जो खड़ाक किया है और फिर पाकिस्तान के अंदर से जिन लोगों ने शिरकत करनी थी, जिन लोगों को दावतनामे आने थे, किन लोगों को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, अब वो मुंह छुपाते फिर रहे हैं, ये सारी तफसीलात आपके सामने रखनी है। बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले वही हमेशा की तरह अपने नए आने वाले दोस्तों से, भाइयों से, बहनों से यही दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और जो पुराने रेगुलर व्यूवर्स हैं उनमें से भी आप चेक कर लीजिएगा, अगर किसी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ताकि इसी तरह हम जो है वो बर वक्त आप तक ये तमाम जो कंटेंट है वो पहुँचाते रहें। नाज़िर, अब जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने आते जो खड़ाक किए हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। फिर जो बुरी खबरें हैं, क्योंकि जो उम्मीदें वाबस्ता थी वो वाली चीज़ें भी आपके सामने रखेंगे कि पाकिस्तान के लिए कितना एम्बैरसमेंट वाला वो लम्हा था जब डोनाल्ड ट्रंप हलफ उठा रहे थे, क्योंकि एक्सपोज हुए हैं ना ये तमाम चीज़ें। किसके ऊपर करते हैं बात। अब नज़र काम हुआ क्या है कि डोनाल्ड ट्रंप ने हलफ उठाते ही पहले रोज़ ही जो सदर जो बाइडन के 78 सदारती इक़दामात थे उनको मनसूख कर दिया और मुतअद्दिद नए एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत किए। डोनाल्ड ट्रंप की हलफ बर्दारी की तकरीब के बाद कैपिटल वन आर्निया में तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें ट्रंप के हामियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और पुलिस समेत मुख्तलिफ इदारों के दस्तों की जानिब से नौमंतखब सदर को सलामी दी गई। सदर ट्रंप के मंदूब बराए मशरक़ वस्ता ने भी खताब किया और तकरीब में इसराइली यरमालियों के ख़ानदानों का तारुफ कराया। इस मौके पर सदर ट्रंप ने मुतअद्दिद एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत किए और साबिक सदर जो बाइडन के 78 सदारती इक़दामात को भी मनसूख किया। वाइट हाउस के मुताबिक सदर ट्रंप ने कैपिटल हमले में मुलव्विस, ये उनका दूसरा बड़ा खड़ाक है। पहले उन्होंने जो बाइडन के 78 सदारती इक़दामात को मनसूख किया, दूसरा आते ही हलफ उठाते जो खड़ाक था वो ये था कि उन्होंने कैपिटल हमले में मुलव्विस 1500 अफराद को मुआफ़ी देने के ऑर्डर पर दस्तखत किए, यानी कि जो उनके साथी थे, जो उनके चाहने वाले या उनकी हमायती थे, उनको जो उनके अंदर पकड़ा गया था, जैसे हमारे 9 मई का हुआ था मामला और उसके अंदर जो लोग गिरफ्तार हैं, इसी तरह वो ये कैपिटल हिल वाला हमला था। तो इसी तरह नाज़िर, सदर ट्रंप ने फेडरल मुलाजमीन की भर्तियां मुंजमद करने के ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। ट्रंप ने फेडरल मुलाजमीन के लिए घर से काम करने की सहूलत भी ख़त्म कर दी। ट्रंप ने अमेरिका की पेरिस माहौलियाती मुआहदे से अलहदगी के ऑर्डर पर दस्तखत किए और साथ ही मसनूई जहानत पॉलिसी से मुतल्लिक बाइडन का एग्जेक्टिव ऑर्डर मनसूख कर दिया। सदर ट्रंप ने बाइडन का 2030 तक इलेक्ट्रिक कारों की फ़रोख्त का हदफ 50% करने का ऑर्डर भी मनसूख कर दिया। ट्रंप ने बॉर्डर से मुतल्लिक और तारकीन वतन के दाखिले से मुतल्लिक एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। कार्टर्स को दहशतगर्द तंजीम करार दिया। जनूबी सरहद पर नेशनल एमरजेंसी नाफिज करने के लिए ऑर्डर पर भी दस्तखत किए। सदर ट्रंप ने बैनुल अक़वामी माहौलियाती मुआहदों में अमेरिका को अव्वलीन तरजीह देने के ऑर्डर पर दस्तखत किए। इसके अलावा ट्रंप ने अमेरिकी ख़ानदानों को कीमतों में एमरजेंसी रिलीफ देने के ऑर्डर पर भी दस्तखत किए, जबकि सियासी मुखालिफिन के खिलाफ वफाकी हुकूमत को मुसल्लह करने की पॉलिसी भी मनसूख कर दी। वाइट हाउस के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने निगरान कबीना और कबीना सतह के ओहदों का भी ऐलान किया। निगरान कबीना के अरकान ओहदों पर बाज़ाब्ता तकर्री तक खिदमत अंजाम देंगे। ट्रंप ने इज़हार राय की आज़ादी और सेंसरशिप ख़त्म करने के एग्जेक्टिव ऑर्डर पर भी दस्तखत किए। सदर ट्रंप ने टॉक से मुतल्लिक एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत किए। ट्रंप का कहना था कि एग्जेक्टिव ऑर्डर तक टिकटॉक से मुतल्लिक एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत किए। ट्रंप का कहना था कि एग्जेक्टिव ऑर्डर टिकटॉक को ख़रीदने या पाबंद करने का इख्तियार देता है। हमने टिकटॉक डील की और चीन ने तौसीक नहीं की तो चीन पर टैरिफ आयद कर सकते हैं। ट्रंप ने अटॉर्नी जनरल को अगले 75 दिनों तक टिकटॉक पर कोई कार्रवाई न करने का हुक्म देते हुए
کہا کہ ٹک ٹاک سے متعلق ڈیل کر بھی سکتا ہوں، ٹک ٹاک ڈیل کی تو اس کی 50% ملکیت حاصل کرنا ہوگی، ڈیل نہیں کی تو ٹک ٹاک کسی کام کا نہیں رہے گا۔ ٹرمپ نے جسٹس ڈپارٹمنٹ کو 6 جنوری حملے سے متعلق تمام مؤخر کیسز ختم کرنے کا بھی حکم دیا، اور امریکی صدر نے عالمی ادارہ صحت سے علیحدہ ہونے کے آرڈر پر بھی دستخط کر دیے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، وائٹ ہاؤس کے مطابق ٹرمپ نے مجموعی طور پر سابق صدر جو بائیڈن کے، جو میں نے آپ کو بتایا کہ 78 صدارتی اقدامات کیے ہیں، اس کے بعد ناظرین کرام انہوں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جنوری کے یرغمالیوں سمیت بہت سے ملزمان قوم معافی پر دستخط کرنے جا رہے ہیں، بائیڈن دور میں آف شور ڈرلنگ پر عائد پابندی ختم کریں گے۔ ان کا مزید، یعنی کہ یہ جو میں نے آپ کے سامنے یہ پچھلی چیزیں رکھی ہیں یاتی انہوں نے کھڑا کیے، ابھی سب کے اندر وہ جو تمام لوگ امیدیں لگا کر کے بیٹھے ہوئے تھے، سب سے پہلے تو مایوسی ہوئی تحریک انصاف والوں کو کہ جناب عمران خان کے نام جو ہے وہ حلف دعوت نامہ آئے گا، یہ اس کے اوپر ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جاتی رہی لیکن نہیں آیا۔ اتنے اقدامات میں نے آپ کے سامنے رکھے 6 منٹ کی ویڈیو کے اندر، ابھی تک 6 منٹ کچھ 7 سیکنڈ کی ویڈیو ہو چکی ہے، تو کہیں پہ بھی نہ عمران خان کا ذکر ہے نہ پاکستان کا ذکر ہے، اور بڑی بدقسمتی سے ان کی حلف برداری کے اندر بلاول بھٹو اور محسن نقوی وزیر داخلہ جانا جبکہ وزیر خارجہ کو چاہیے تھا، لیکن وزیر داخلہ صاحب وہاں گئے لیکن ان کی تقریب کے اندر وہ کہیں نظر نہیں آئے، نہ بلاول نظر آیا جو کہتا تھا جی مجھے دعوت نامہ ملا ہے، اور جناب اس کو اس کے دماغ کے ساتھ اور ان کی پرسنل کچھ دیکھا جا رہا تھا، کہیں نظر نہیں آیا۔ اور فرسٹ رو کے اندر جو ہے وہ جو ان کا وزیر خارجہ ہے جیش شکرے جو ہے انڈیا کا وزیر خارجہ ہے، آئی تھنک مجھے اب وہ کنفرم نہیں ہے، وہ فرسٹ رو میں تھا۔ یعنی کہ انڈیا کی آپ پرائیورٹی دیکھیں اور پاکستان کی پرائیورٹی دیکھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی نظر میں کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جناب اس کے بعد جو غلام ہوتا ہے پھر وہ غلام ہوتا ہے، پھر وہ ایسے ہی کرتا ہے کہ اس کے بعد ہوا کیا ہے، یہ پاکستان کی آپ کو بتا رہا ہوں، یہ مایوس کیا ہے ٹرمپ نے پاکستانیوں کو یا اس گورنمنٹ کو، یا کتنی امپورٹنس دی ہے پاکستان کو وہ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن شہباز شریف صاحب نے غلامی کا پورا رول ادا کیا ہے کہ جناب جو جس طرح ایک غلام ملک کے وزیر اعظم کو کرنا چاہیے تھا، انہوں نے جناب انگلش میں ایک ٹویٹ کیا، لیکن میں آپ کو اس کا جو اردو ترجمہ ہے وہ رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میری طرف سے ڈونلڈ ٹرمپ کو جو امریکہ کے 47ویں صدر کی حیثیت سے عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد، میں پائیدار پاکستان امریکہ کو مضبوط کرنے کے لیے ان کے ساتھ کام کرنے کا منتظر ہوں، شراکت داری اور سالوں کے دوران ہمارے دونوں جو عظیم ممالک نے خطے اور اس کے باہر لوگوں کے لیے امن اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کیا، اور ہم مستقبل میں بھی ایسا کام کرتے رہیں گے۔ صدر ٹرمپ کے لیے میری نیک تمنائیں دوسری بار صدارت میں کامیاب ہونے کے لیے۔ اچھا، انہوں نے جب یہ ٹویٹ کیا ٹویٹر کے اوپر، ایکس کے اوپر، تو کمیونٹی کے اندر جو ہے وہ ایک جو کمیونٹی کے اندر انہوں نے کیا اس کو کہیں گے کہ یعنی کہ اس کی جو کمیونٹی گائیڈ لائن کے اندر جو وارننگ دی گئی وہ یہ تھا، انہوں نے کہا کہ دا ایکس از بین ان پاکستان، دس سو کالڈ پی ایم از یوزنگ ایکس illegally، ہی از responsible فار victimization آف opponents ان پاکستان۔ انہوں نے کہا یہ انلیگل یوز کر رہا ہے اور پاکستان کے اندر بین ہے سو کالڈ پی ایم، اور انہوں نے جو ہے وہ اپنے وکٹمائز کیا ہے اپنے جو ان کے حریف ہیں یا مخالف ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہی اینڈ ہز اسٹیبلشمنٹ ہیز جیلڈ مسٹر عمران خان، ہز فالوورز، ہز پارٹی ممبرس۔ یہ کمیونٹی گائیڈ لائن کے اندر یہ نوٹ جو ہے وہ آیا، تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ وہ ساری ان کی اہمیت ہے پاکستانیوں کی، اور جناب وہاں پہ کوئی پاکستانی کوئی بڑی عہدیدار شخصیت کو پاکستان کے اندر سے کوئی اہمیت نہیں دی، یعنی کہ تمام لوگوں کی امیدوں کے اوپر پانی پھیرا گیا۔ لیکن اب جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف والے ایک نیا بیانیہ بنا رہے ہیں کہ جناب پہلے جو ہے وہ آ کر کے جو ٹرمپ صاحب ہیں وہ غور معاملات دیکھیں گے کہ یہ غزہ، قطر اور جو جنگ چھڑی ہوئی ہے روس اور یوکرین کی، اس کو بند کروائیں گے، اس کے اوپر کام کریں گے، پھر مارچ میں جا کر کے وہ دھیان دیں گے جناب میرا دوست عمران خان ہے۔ یہ آپ کو یوٹیوبروں کا جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں ان کے یوٹیوبس کے اندر آپ کو بیانیہ ملے گا۔ لیکن اس سے پہلے بھی جو جس نے حلف نامے کے حوالے سے بات کی تھی مشاہد حسین صاحب، انہوں نے ابھی بھی یہ کہا ہے، انہوں نے کہا مبارک ہو انقلاب آ گیا ہے، اللہ ٹرمپ کو لمبی زندگی دے، اسے پاکستان دیکھتے ہی خان یاد آتا ہے۔ لیکن خان کی پارٹی سے کسی کو انہوں نے نہیں بلایا، یا خان کو نہیں بلایا، جناب نکالیں، میری اتنی بڑی خوشی کا دن ہے
اور 47ویں سے صدر کے اور دوسری بار صدر کا عہدے کا حلف اٹھا رہا ہوں. انہوں نے کہا وہ اپنے دوست کو کی رہائی کی بات کرے گا، ہو سکتا ہے وہ کہے کہ میں خود ضامن بنتا ہوں کہ عمران خان اور حکومت دونوں بیہیو کریں گے. یہ انہوں نے کہا ابھی تک بھی، یعنی کہ انہوں نے اب یہ امید لگا لی کہ اب جناب پہلے کچھ اور معاملہ دیکھیں گے، کوئی پرائرٹی سیٹ کریں گے اور پھر جا کر یہاں سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. تو یہ ناظرین کا بڑی مایوسی کا کہہ لیں کہ لوگوں کو سامنا کرنا پڑا ہے، جو کہتے تھے کہ پہلے حلف نامہ آئے گا، پھر جناب میری حلف نامہ گورنمنٹ تک کو کسی شخص کو نہیں آیا. پھر اب اس کے اوپر یہ نہ بیانیہ بنانا شروع کر دیں کہ دیکھیں جی ڈونلڈ ٹرمپ نے عمران خان صاحب کی محبت میں ناراض ہو کر کے جو ہے وہ پاکستان کو اہمیت ہی نہیں دی. یہ بیانیہ بھی بنا سکتے ہیں. پر کف یہ ناظرین کام اب تک کی ہم اپڈیٹس کی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا جو ٹرمپ نے کیا ہے پاکستانیوں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.